अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद फ़रहान खोकर और आप देख रहे हैं इनकम ऑन सोशल बिज़नेस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इनकम ऑन ऐप अर्निंग कोर्स #10 में हमने सीखा था कि हमने फ़ेसबुक चला के पैसे कैसे कमाने हैं और हमें कितनी अर्निंग होती है, कितने टाइम में होती है और यूज़ करने का क्या तरीक़ाकार है। तो ये मैंने आपके साथ शेयर किया था। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम सोशल लोन से कैसे पैसे कमा सकते हैं। सोशल लोन हम इनकम ऑन ऐप में से जाकर अगर ये देखते हैं सोशल लोन पे कुछ भी या अपनी आईडी ओपन करते हैं तो हमें अर्निंग कैसे होगी। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपना अकाउंट साइन इन कर लेता हूँ। Account sign in successful. Please wait for 1 minute as your package is 1 upgrade. न्यू आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि काइंडली मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और एप्लीकेशन डाउनलोड करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाएँ। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको अपना बैलेंस दिखा देता हूँ। वॉलेट पे क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद ऐड स्किप करना है 5 सेकंड्स के बाद। तो यहाँ पे नाज़रीन आप देख सकते हैं मेरे अकाउंट में जो हमने फ़ेसबुक यूज़ किया था अर्निंग थी अभी वही है, क्योंकि मैं यूज़ नहीं करता हूँ। तो ये बस मैंने अकाउंट बनाया था आप लोगों को समझाने के लिए। तो आप देख सकते हैं अभी अर्निंग 5 रुपये ही है। तो अभी मैं जाता हूँ सोशल अर्न पे। ऐड को हमने वॉच करना है, उसके बाद हमने स्किप करना है बैक। तो अब हम सोशल ऑन ओपन करते हैं। ये वेबसाइट, इसके बारे में आपको पता ही होगा, अगर पता नहीं है तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे अकाउंट बनाएंगे जैसे फ़ेसबुक का बनाते हैं। फ्यूचर भी इसमें काफ़ी अच्छे हैं, फ़ेसबुक से काफ़ी अच्छे फ्यूचर हैं इसमें। देखने में तकरीबन ये फ़ेसबुक की तरह है। तो ये मैंने अपने दोस्त का अकाउंट ओपन किया हुआ है, मोहम्मद यकूब साहब। उनका कुछ अकाउंट में इशू चल रहा था, जब उन्होंने अकाउंट बनाया था तो वो क्लियर करना था, तो इसके लिए मैंने ओपन किया हुआ था। आप जब इस पे आएंगे तो आप अपना अकाउंट न्यू बनाएंगे, पहले से बना हुआ है तो आप लॉगिन कर लेंगे। तो सेम बस फ़ेसबुक की तरह आपने यहाँ पे यूज़ करना है। कोई वीडियो कोई पोस्ट हो आप देख सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। कभी जो जिंदगी से थक जाओ तो याद रखो किसी को कानो कान खबर न होने देना। अपने रब के हुजूर सब बयान करो। टूटे दिल और आंसुओं की कदर सिर्फ अल्लाह ताला की हाँ है, बाकी तो सब तमाशाई है। भले तुम्हारी नज़र में तुम बेबस हो, मगर हकीकत ये है कि उसने हर फैसला तुम्हारे हाथ में थमा रखा है कि चाहो तो मुझसे खफा रहकर सब गवा दो और चाहो तो मुझको मनाकर वो भी पालो जो कोई पा नहीं सका। अगर हारा हुआ इंसान हारने के बाद भी मुस्कुरा दे तो जीतने वाला अपनी जीत की खुशी खो देता है। जो इंसान जितना खामोश रहता है वो अपनी इज्जत को उतना ही महफूज रखता है। अल्लाह से हमेशा वो तलब किया करो जो तुम्हारे हक में बेहतर हो, ना कि वो जो तुम चाहते हो सकता है तुम्हारी चाहत बहुत कम हो और तुम्हारा हक बहुत ज़्यादा हो। जिंदगी तेरे ताक़ुब में हम इतना चलते हैं कि मर जाते हैं। जब आप दिल से अपने रब से मोहब्बत करते हैं तो वो आपके दिल में उन्हीं लोगों को रहने देता है जो आपकी मोहब्बत के अहल हैं। नाकामी के असबाब हमेशा आदमी के अंदर होते हैं, मगर वो उन्हें दूसरों में तलाश करता है। अता करने वाले के तरीके मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन मेरा रब दुआएं रद्द नहीं करता। अल्लाह की राह बज़ाहिर कांटों से भरी है, मगर दर हकीकत इत्मीनान और सुकून की दौलत से भरी पड़ी है। सुभान अल्लाह। तो नाज़रीन, आपने बस इसी तरह से यहाँ पे वीडियो देख सकते हैं, पोस्ट लाइक कर सकते हैं, वीडियो को भी लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे इस्लामिक वीडियो ही आती हैं। अगर अगर कोई आप फहाशी वीडियो यहाँ पे अपलोड करते हैं तो ये सिस्टम डिलीट कर देता है।
فرینڈ بھی بنا سکتے ہیں، فیس بک کی طرح ہے لیکن یہ کافی الگ ہے اس سے، اسلامک سمجھ لیں کہ سوشل میڈیا ہے، تو آپ اسے یوز کریں۔ حسد سے بچتے رہو، کیونکہ حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو جلا کر خاکستر کر دیتی ہے۔ جاگتا تو بظاہر ہر کوئی ہے، مگر اندر کا جاگنا اور بات ہوتی ہے۔ عورت کو اللہ نے تیسری آنکھ بھی دی ہے، جس سے وہ مرد کے اس انداز کو پہچانتی ہے جس انداز سے وہ اسے دیکھتا ہے۔ خدا جس کی حفاظت کی حیا جب ٹھان لیتا ہے تو پھر مکڑی کے جالوں کی وہ چادر تان دیتا ہے۔ اگر وہ زندگی لکھ دے سمندر راہ دے دے گا، اگر وہ موت لکھ دے تو مچھر بھی جان لیتا ہے۔ بے سکونی بڑھ جائے تو عبادت کا وقت بڑھا دیں اور اللہ سے باتیں کریں اور اپنے دکھ کا مداوا اسی سے مانگیں، وہ رحیم و کریم ہے، ہر چیز ادھوری ہے، مکمل بس اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ ہم صدقہ نہیں کھایا کرتے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صدقے کی کھجور میں سے ایک کھجور اٹھا لی اور اپنے منہ کے قریب لے گئے، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں فارسی زبان کا لفظ کہہ کر روک دیا کہ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ ہم صدقہ نہیں کھایا کرتے؟ صبر میں شکوہ نہیں ہوتا، صرف خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی کا شور صرف اللہ ہی سنتا ہے۔ تو ناظرین اسی طرح سے آپ نے اس پہ ورک کرنا ہے۔ دنیا منڈی پیسے دی، ہر چیز وہ کہندی پا سجنا، ایتھے روندے چہرے نہیں وکدے، ہسنے دی عادت پا سجنا۔ ہاں جی، رشتہ سب نال رکھو، امید نہ رکھو۔ ہو دعاؤں میں میری اثر اے خدا، رحم کر اے خدا، رحم کر اے خدا۔ دنیا حاصل کرنا کوئی برائی نہیں، لیکن جب دنیا کو آخرت پر ترجیح دی جائے تو پھر سراسر خسارہ ہی خسارہ ہے۔ معلوم سب کو ہے زندگی بے حال ہے، لوگ پھر بھی پوچھتے ہیں کیا حال ہے۔ صرف احساس ندامت، ایک سجدہ اور چشم تر، اے خدا کتنا آسان ہے منانا تجھ کو۔ ہم حسین ترین، امیر ترین، ذہین ترین اور زندگی میں ہر حوالے سے بہترین ہو کر بھی بالآخر مر جائیں گے۔ اے اللہ مجبور لوگوں کی مجبوریاں ختم کر دے، اپنی رحمت کے صدقے ہر گھر میں خوشیوں کی بارش عطا کر، آمین ثم آمین۔ وقت سب کو ملتا ہے زندگی بدلنے کے لیے، لیکن زندگی دوبارہ نہیں ملتی وقت بدلنے کے لیے۔ جنت میں ایک شخص کا درجہ اچانک بلند کر دیا جاتا ہے تو وہ پوچھتا ہے کہ ایسا کیوں ہوا ہے، تو اسے جواب دیا جاتا ہے کہ تمہاری اولاد نے تمہارے لیے مغفرت کی دعا کی ہے۔
باتیں کریں۔ وہ رشتے کبھی نہیں ٹوٹتے جس میں دونوں طرف نبھانے کی چاہت ہو۔ زندگی کی اصل خوبصورتی یہ نہیں ہے کہ آپ کتنے خوش ہیں، بلکہ زندگی کی اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ دوسرے آپ سے کتنا خوش ہیں۔ شکوہ کم اور شکر زیادہ کرو، زندگی بہت ہی آسان ہو جائے گی۔ اگر آپ اپنے تکبر کا علاج چاہتے ہیں تو اپنے ہاتھ سے ایک بار مردہ نہلا کر دیکھیں۔ ناظرین اب ہم بیک جائیں گے، اپنے اکاؤنٹ میں ارننگ چیک کریں گے۔ تو میں اس کو بیک کرتا ہوں، یہاں سے کٹ کر دیتا ہوں۔ تو ناظرین اب میں اپنے والیٹ میں جا کے آپ کو ارننگ چیک کراتا ہوں۔ تو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ارننگ ہماری 5 روپے ہی ہے جتنی کہ پہلے تھی۔ تو کافی لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہوتا، وہ یہاں پہ دیکھتے ہیں ارننگ شو نہیں ہوتی تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں اور اس کو یوز کرنا بند کر دیتے ہیں۔ تو آپ نے اپنا اکاؤنٹ بند کر کے دوبارہ اوپن کرنا ہے، لاگ آؤٹ کر لینا ہے یہاں سے اور دوبارہ سائن ان کرنا ہے۔ Welcome dear user۔ اور ناظرین جب تک یہاں پہ ویڈیو لوڈ نہ ہو آپ نے سائن ان پہ نہیں جانا، آپ کا اکاؤنٹ سائن ان نہیں ہوگا۔ جیسے ہی یہاں پہ ویڈیو لوڈ ہو جائے تو اس کے بعد آپ سائن ان پہ جائیں گے تو آپ کا اکاؤنٹ جلدی اوپن ہوگا اور موبائل ہینگ نہیں ہوگا۔ میں اپنا نمبر پاسورڈ انٹر کر لیتا ہوں۔ ناظرین میں نے اپنا نمبر پاسورڈ انٹر کر لیا، اب میں سائن ان پہ کلک کرتا ہوں۔ Account sign in successful. Please wait for 1 minute as your package is 1 upgrade۔ تو ناظرین یہاں پہ ایڈ لوڈ ہوتا ہے، تم نے ویٹ کرنا ہے۔ Account sign in successful. Please wait for 1 minute as your package is 1 upgrade۔ تو اب میں اپنے والیٹ میں جاتا ہوں۔ والیٹ کے بٹن پہ آپ جیسے ہی کلک کرتے ہیں تو ایڈ لوڈ ہوتا ہے، آپ نے ویٹ کرنا ہے، نہیں تو اگر آپ اس سے اوپر کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ ایڈ کلک ہو جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیں ناظرین ہمیں 2 روپے مل چکے ہیں، ہم نے قریب کوئی 11 منٹ کام کیا تھا، اگر ہم 15 منٹ کرتے تو ہمیں 3 روپے مل جاتے، 5 روپے فی منٹ کے ہیں ابھی۔ انشاءاللہ یہ بہت جلد بڑھا دیں گے۔ تو ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔